लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके चाहने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज आपकी खिदमत में असहाब काफ़ के जो अस्मा हैं, उनके अमाल, उनके फ़वाइद और एक ख़ास नक्श जो उन्होंने ख्वाब में तलकीन की थी वो भी आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मज़ीद तफसील के साथ बयान करूँगा। इस तफसील के अलावा के इमामुल आमलीन इमाम बुनी रहमतुल्लाह अलैह का जो तरीक़ा दावत है वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। ये 8 शहज़ादे थे, 8 लोग थे, जिनमें 2 शहज़ादे, एक दर्जी, एक ज़रगर सुनार, एक दाकान पंजाबी देहाती, ज़िम्मेदार शहज़ादे को कहते हैं, रईस शहर चरवाहा और एक कतमीर यानी कि कुत्ता, वो भी इनमें शामिल था। बाज़ तफासिर के मुताबिक असहाब काफ़ दरअसल 7 आदमी और एक इनका कुत्ता था। ये असहाब दकियानूस बादशाह जो कि दावा खुदाई किया करता था के ज़माने में अपना ईमान बचा कर एक गार में दाखिल हो गए और अभी तक इसी गार में ही है। ये भी एक हक़ाइक़ है, इस पे भी कोई मुफस्सिल अहादीस या इस तरह की कोई भी चीज़ हमें नहीं मिली, लेकिन जो मशहूर बात है वो यही है। जब आखिर ज़माना में जनाब आखिरुज़्ज़मान हज़रत इमाम महदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो उस वक्त असहाब काफ़ भी अपने गार से बाहर तशरीफ़ लाएंगे और लोग जोक तर जोक जनाब आखिरुज़्ज़मान हज़रत महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दस्ते हक़ पर बैत होकर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल होंगे इंशाअल्लाह ताला। ये असहाब ज़ी मकाम व मर्तबा बहुत जलील क़दर मुअज़्ज़ज़ और इंतहाई काबिल एहतराम है। अल्लाह ताला ना सिर्फ़ इनके अस्मा के सदक़े लोगों की दुआएं कबूल फ़रमाता है बल्कि हम्मा इक़साम के मुसाइब, मुश्किलात और रंज व गम से भी निजात अता फ़रमाता है। वैसे तो इन अस्माए मुबारका के हज़ार हा बेशुमार ला तादाद फ़वाइद व ख़साइल व ख़वास हैं, लेकिन हमारे मुर्शिद व मरब्बी शेख सैयद महबूब अली इलाही शाह बुखारी कादरी देलवी ने इन अस्माए मुबारका के चंद फ़वाइद, ख़साइल व ख़वास जो कि आम व ख़ास के काम आने वाले हैं अपने मामूलात, मुजरबात, मलफूज़ात और कुतब में दर्ज फरमाए हैं। यहाँ पर बतौर हसूल बरकत बराए मुरीदीन सिलसिले हाज़ा तालिबान सादक शायकीन अमलियात के लिए दर्ज किए जाते हैं ताकि ज़रूरतमंद हज़रात फ़ायदा उठाकर हमारे शेख सैयद महबूब इलाही शाह बुखारी कादरी देलवी को दुआ खैर से याद फरमाएँ। अस्माए असहाब काफ़ ये हैं। दावत की जो इबारत है वो इससे मुख्तलिफ है, उसमें बाकायदा असहाब काफ़ तशरीफ़ लाते हैं और आमिल की रूहानी मदद करते हैं। तो पहले मैं इनको पढ़ता हूँ, इनके नाम और जो पूरी इबारत है, उसके बाद तमाम तफसील, काम लेने के तरीके, फ़वाइद आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इलाही बेहुरमत यम लिखा मकसल मीना कशफूतत तब यूनस कशाफत यूनस अज़रफत यूनस युवानिस बूनस बूसा व इसम राई मरतूनस व इसम कल्ब हिम कितमीर व अल्लाह कसदुस सबील व मिनहा जायरन वलाउ शाआ लहदल कोम अजमाइन बेरहमतिक या अरहमर राहिमीन। तो ये इबारत है, इसका जो ज़कात का तरीका है वो 120 रोज़ तक परहेज़ रूहानी के साथ हर नमाज के बाद 1000 बार और रात को 5000 बार ये अस्मा पढ़े, मगर अव्वल व आखिर 100 से 100 बार दरूद पाक बमा परहेज़ रूहानी माँ वुज़ू और सोम सलात की हमेशा पढ़ता रहे, मुकम्मल खिलवत नशीन रहे और इस शख्स को इस दुनियावी और आखिरी नेमतें और रहमतें हासिल होंगी जो कि उसके वहम व गुमान में भी ना होंगी, और वो शख्स इन मोहतरम व मुक़द्दस अस्माए असहाब काफ़ से मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकेगा। और गुमान गालिब है कि इन मुक़तदूर पाक हस्तियों यानी असहाब काफ़ की ज़ियारत से भी बरयाब हो इंशाअल्लाह ताला उल अज़ीम। हज़रत अली बरवायत हज़रत सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स नाम असहाब काफ़ लिख कर अपने पास सफ़र व हज़र में रखेगा या अपने सामान में रखेगा तो वो हर तरह के ख़तरा, चोर, डाकू या पानी में डूबना, आग में जलने से हक़ ताला शानू की हिफाजत में रहेगा और किसी किस्म का इसको नुकसान ना होगा। सलामत सफ़र से घर
واپس آئے گا۔ ایک میں نے ایک جگہ پہ یہ بھی پڑھا تھا، جب آدمی گھر سے نکلے تو پہلے گھر کی ایک سائیڈ کی طرف یعنی سیدھی سائیڈ کی طرف ان اسماء کو لکھے اور یہ دعا کرے کہ یا اللہ جب میں واپس آؤں گا تو اسی طرح پھر دوسری سائیڈ پہ یعنی الٹی سائیڈ پہ میں دوبارہ یہی اسماء لکھوں گا اگر میں خیر و عافیت سے پہنچوں گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ خیر و عافیت سے واپس گھر آتا ہے اور اس کو جب گھر میں داخل ہونے سے پہلے وہ دوبارہ الٹی سائیڈ پہ وہی اسماء جو پہلے لکھے تھے وہی دوبارہ لکھے۔ اگر اصحاب کہف کے نام لکھ کر اپنے مکان یا سامان میں رکھے گا تو ایسا شخص ہر طرح کی حفاظت میں رہے گا اور کبھی بھی اس جگہ کو آگ نہ لگے گی۔ تو تیسرا اس کا فائدہ، اگر کسی جگہ آگ لگی ہوئی ہو تو اسماء اصحاب کہف سفید کپڑے پر لکھ کے اس کپڑے میں چند سنگریزے باندھ کر یا پتھر کنکریاں باندھ کر آگ میں ڈال دیں، فوراً آگ بجھ جائے گی۔ اسماء کہف لکھ کر لکڑی میں باندھ کر زمین کے چاروں طرف چکر دے کر پھر درمیان کھیت کے گاڑ دیں تو اس کھیت میں کوئی جانور یا چوہا داخل نہ ہوگا اور نہ ہی کسی دوسرے طریقے سے کسی قسم کا نقصان ہوگا، تمام فصل اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہی رہے گی۔ اگر ان تمام اسماء مبارکہ کو لکھ کر کسی کتاب یا غلہ میں رکھ دیں تو ہمہ قسم کے کیڑوں وغیرہ اور چوروں سے محفوظ و مامون رہے گا، اگرچہ وہاں پانی بھی آ جائے تب بھی کوئی نقصان نہ ہوگا۔ اگر ان تمام اسماء مبارکہ کو لکھ کر کسی درد ذا والی عورت کی بائیں ران پر باندھیں تو بفضل الہی بچہ فوراً پیدا ہوگا، یا مٹی کے پیالے میں لکھ کر درد ذا والی عورت کو دونوں ہاتھوں سے اس پیالے کو زمین پر توڑے تو بھی بچہ فوراً پیدا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگر ان تمام اسماء مبارکہ کو مٹی کے پیالے پر لکھ کر جہاں دریا یا زمین میں ڈھا لگاتا ہو، جہاں سے وہ زمین کو توڑ کے زمین اس جگہ سے گر جاتی ہے وہاں زمین کے اندر دفن کر دیں تو دریا اس جگہ سے ہٹ جائے گا اور پھر اس جگہ کبھی نہ آئے گا۔ اگر ان تمام اسماء مبارکہ کو لکھ کر تیر یا بندوق پر باندھے کبھی نشانہ خالی نہ جائے گا۔ ان تمام اسماء مبارکہ کو لکھ کر کسی مکان کے ہر کمرہ کے چاروں کونوں میں ایک ایک چسپاں کر دیں اور چند بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے مکان کے اندر باہر اوپر نیچے ہر جگہ چھڑک دیں تو ہر قسم کے جن، بھوت، پری، بادرواہ اگر اس مکان میں ہوں گے یا باہر سے اس مکان میں پتھر وغیرہ آتے ہوں گے تو کل دفع ہو کر یہ ہر طرح سے اللہ تعالیٰ کی حفاظت و ایمان میں رہے گا۔ اگر ان اسماء مبارکہ کو لکھ کر کسی جنگجو یا مہم جو کے گلے میں ڈال دیا جائے اور وہ شخص کسی جنگ، مہم یا مارکہ میں جائے تو ایسا شخص ہر طرح کے صدمے سے بچا رہے گا اور منظور و مظفر واپس لوٹے گا۔ ان تمام اسماء مبارکہ کو لکھ کے بخار، درد سر، درد سینہ، کمر درد، پیٹ درد یا کسی قسم کا بھی درد ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ اسے آرام اور شفا عطا فرمائے گا۔ اس کے علاوہ عمرہ، اباب، عزیز و اقارب میں محترم و معزز ہوگا، ہر رنج و غم دور ہوگا۔ حاجت مند گانا قضائے حاجت پڑھ کر اسماء کہف فقط 100 بار پڑھے، اول و آخر چند بار تاک تعداد میں درود پاک پڑھ کر ہاتھ اٹھا کر ان عزت والے اسماء کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے صدقے قلب و نیت سے عاجزی و انکساری سے دعا کرے تو اللہ کے فضل سے حاجت بارائے گی، دعا قبول ہوگی۔ تو جناب مولانا حقی نازلی اپنی تصنیف جلیلہ خزینۃ الاسرار میں فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اصحاب کہف کے ناموں کو تم اپنی اولادوں کو سکھاؤ، کیونکہ ان ناموں کو اگر کسی گھر کے دروازے پر لکھا جائے تو آگ اس سے نہیں جلائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اگر اصحاب کہف کے ناموں کو کسی مال و متاع پر لکھا جائے تو وہ مال چوری ہونے سے محفوظ رہے گا۔ اس کی زکوٰۃ کی تکمیل کے بعد صاحب زکوٰۃ کو چاہیے کہ ان اسماء کو روزانہ بانماز عشاء 100 مرتبہ تاحیات پڑھتا رہے تاکہ ان اسماء کے کلی فوائد سے مستفید ہوتا رہے۔ اگر کوئی بچہ رات کو روتا ہو یا کسی بچے کو رات کو نیند نہ آتی ہو تو ماں یا باپ کو چاہیے ان اسماء کہف والی دعا کو لکھ کر بچے کے گلے میں بنا کر ڈال دیا جائے تو وہ بچہ رات کو آرام و سکون سے سوئے گا۔ السیبان جس میں بچہ بالکل سوکھ جاتا ہے، مریض بالکل سوکھ جاتا ہے، کوئی چیز اس کو نہیں لگتی، نہ دواؤں کا اثر ہوتا ہے اور بعض اوقات دعاؤں کا بھی اثر نہیں ہوتا، تو روزانہ رات کو سونے سے پہلے ان اسماء اصحاب کہف والی دعا کو 100 مرتبہ اور چند ایام تک پڑھے تو اس مصیبت سے خلاصی پائے گا انشاءاللہ تعالی۔ نور جناب مولانا حقی نازلی اپنی تصنیف جلیلہ خزینۃ الاسرار میں فرماتے ہیں کہ
ابو سعید محمد مفتی خادم نے فرمایا ہے کہ میں نے بحالت رویا یعنی خواب میں اصحاب کہف کو دیکھا اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے اسماء مبارکہ کو ہم بطور بعض امور کے لیے تبرکن لکھتے ہیں لیکن کبھی کبھی ہم ان میں تاثیر نہیں پاتے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ تم ہمارے ان اسماء مبارکہ کو دائرے کی شکل میں لکھو اور وسط میں قطمیر لکھا کرو جیسا کہ نقش میں دیا گیا ہے۔ تو یہ نقش ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں، یم لیخا سے ہم نے شروع کرنا ہے اور اسی طرح بوسا تک جانا ہے اور قطمیر اس کے درمیان لکھنا ہے۔ تو آج کی ہماری یہ ویڈیو مکمل ہوئی، تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اس کی دعوت مزید تفصیل بیک گراؤنڈ کے ساتھ مکمل اور ساتھ کچھ نقوش اور دیگر عبارات جن میں بعض اوقات بعض عبارتوں میں جو نام ہیں وہ بھی زیادہ ہیں، بعض میں کم ہیں، مکمل تفصیل کے ساتھ اس کی پارٹ 2 ویڈیو میں آئے گی۔